الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب دین کی دعوت دینا شروع ہوئے تو ابتدا سے مخالفین ابتدا سے ہی ایسا مقابلہ شروع ہوا جیسا کسی بھی نبی کا نہ ہو سکا. اللہ ان واقعات کا ذکر کرتے ہوئے ایک وقت گزرا, درمیان میں سلسلہ کچھ موقوف کر کے میں رجب المرجب کے اندر جو موضوع عام طور پر موضوع سخن ہوتا ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کے بارے میں ہے, اور لوگوں میں مشہور ہے کہ رجب کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج ہوا تھا. محدثین اور علماء مختلف قسم کی باتیں ذکر کرتے ہیں, کچھ لوگ ایسے دلائل ذکر کرتے ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ معراج ربیع الاول کے مہینے میں ہوا تھا, اور کچھ دلائل ایسے ہیں کہ معراج رمضان کے مہینے میں ہوا تھا, اور کچھ لوگ ایسے دلائل لے کے آتے ہیں کہ معراج رجب کے مہینے میں ہوا تھا. ان میں زیادہ قریب جو بات ہے وہ یہی ہے کہ معراج رجب کے مہینے میں ہوا تھا. پانی لے کر آؤں. لیکن 27 رجب کو ہوا تھا ایسی کوئی بات نہیں ہے. بعض لوگوں نے اس بات کو مشہور کیا کہ 27 رجب کو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تھی, اور نہ صرف یہ کہ اس غلط بات کو مشہور کیا بلکہ اس بات کے اندر بھی نئے شوشے نکال دیے کہ 27 رجب کا روزہ رکھیں گے تو اس میں یہ فضیلت ہے, 27 رجب کی رات میں عبادت کریں گے تو اس میں یہ فوقیت ہے. یہ سب باتیں درست نہیں ہیں. البتہ رجب کے مہینے میں معراج ہوئی تھی یہ ایک ایسا قول ہے کہ جس کی طرف علماء کا رجوع زیادہ ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ رجب کی کوئی اس وجہ سے خاص فضیلت ہو گئی, رجب کا کچھ اس حوالے سے خاص مقام ہو گیا کہ چونکہ معراج رجب کے مہینے میں ہوئی تھی تو لہٰذا اس مہینے کی کوئی خاص اہمیت رجب کی وجہ سے معراج کی وجہ سے ہوئی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. البتہ علماء اہل السنت والجماعت چاہے وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں ان سب کا عقیدہ ہے کہ معراج جسمانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی تھی. البتہ بعض لوگوں نے اس میں اختلاف کیا ہے, اور اختلاف کرنا غلط نہیں ہے. اس لیے غلط نہیں ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ معراج جسم کے ساتھ نہیں ہوئی تھی ان کے پاس بھی صحیح دلائل ہیں, اور جو لوگ کہتے ہیں کہ معراج جسم کے ساتھ ہوئی تھی ان کے پاس بھی صحیح دلائل ہیں. میں آج اس موضوع کے حوالے سے ضروری اور علمی باتیں انتہائی مختصر عرض کروں گا تاکہ بات بنیادی طور پر جو ہے وہ سمجھ میں آ جائے کہ معراج دراصل ہے کیا, اللہ کے نبی کی معراج میں پیغام کیا ہے, معاملہ کیا ہوا تھا, وہ باتیں آگے موقع ہوا تو آئندہ عرض کروں گا. لیکن معراج کے ابتدا کے حوالے سے جو بنیادی اور ضروری بات ہے, اس لیے کہ آج کوئی بھی شخص اگر تھوڑا سا ترجمہ قرآن پڑھ لیتا ہے تو اپنے آپ کو بڑا ایسا سمجھنا شروع ہوتا ہے کہ دین میں میں رائے دے سکتا ہوں, وہ دین میں رائے دینا شروع ہو جاتے ہیں حالانکہ بنیادی باتیں بھی پتہ نہیں ہوتی. معراج رجب کے مہینے میں ہوئی تھی یہ رائج قول ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ رجب میں ہو سکتے, کسی اور مہینے میں ہوئی ہو, لیکن اس کے اوپر کسی کا عقیدہ موقوف نہیں ہے.
कि हमसे मरने के बाद पूछा जाएगा जी जी मेराज के बारे में आप क्या क्या अकीदा है, कौन से महीने में हुई थी, इसका कोई ताल्लुक नहीं है, न इसका अमल से कोई ताल्लुक है और न इसका किसी अमली जिंदगी में किसी मामले से कोई ताल्लुक है, न ही अकीदे से इसका कोई ताल्लुक है, कोई ऐसी बात नहीं। अगर किसी की किसी और महीने के बारे में कोई कहते रबीउल अव्वल में हुई है तो ठीक है, उसके पास अपने दलाइल हैं, कोई कहता रमजान में हुई है तो ठीक है, लेकिन इस बारे में कुछ झगड़ा नहीं करना चाहिए, कोई ऐसी इख्तिलाफी राय नहीं रखनी चाहिए। बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ, मेरा जो हुई थी ये सब का अकीदा है, सब इस पे मुत्तफिक हैं, लेकिन सहाबा किराम में भी इस बात का इख्तिलाफ था कि मेराज जिसमें मुबारक के साथ हुई थी या मेराज सिर्फ रूहानी मेराज थी। तो एक गिरोह कहते हैं कि जिस्म के साथ मेराज नहीं हुई, मुमकिन ही नहीं है, और दूसरे कहते हैं नहीं मेराज जिस्म के साथ हुई है। मैं ये दोनों बातें आज अर्ज करने की कोशिश करूंगा, बड़ा अहम मौजू है, बड़ी दिलचस्प चीजें हैं। एक तरफ जो गिरोह है वो कहते हैं मेराज जो है वो हुई है लेकिन जिस्म के साथ नहीं हुई, हमारे आका जिस्म के साथ आसमानों पे नहीं गए बल्कि रूहानी मेराज हुई है, रूह की मेराज, के रूह आपकी गई जैसे ख्वाब आता है तो ख्वाब भी एक रूहानी चीज होता है कि रूह एक जिस जगह पे जाती है जो चीजें देखती है तो वो इंसान की अकल के साथ दिमाग के साथ जब अटैच हो जाती है तो उसको ख्वाब कहते हैं। तो मेराज जो है वो कहते हैं जी रूहानी चीज है, इसलिए कि अल्लाह ने सूरह असरा के अंदर आयत नंबर 59 में फरमाया हमारा ईना इल्ला हमने जो आपको दिखाया है, हमने जो आपको दिखाया इल्ला फितनत लिल्लजीना आमनु, हमने आजमाइश के लिए दिखाया वमा अरैना कल्लती, हमने जो आपको चीज दिखाई है वो लोगों की आजमाइश के वास्ते कि लोग इस पर यकीन रखते हैं या नहीं रखते। और कुरान मजीद में जहां भी रहा का लफ्ज नजर आता है वहां पर ख्वाब का जिक्र है कि ऐ मेरे बेटे मैंने इन्नी अरा, मैं तुम्हें देखा है कि इन्नी अरा अज़बहुका, मैं आपको ख्वाब में देखा है कि मैं आपको ज़बह कर रहा हूं, मैं आपको ज़बह करते हुए देखा है, लिहाजा ये भी ख्वाब का जिक्र है। जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया था ऐसे ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया था कि मैंने ख्वाब देखा है और ख्वाब ये देखा है कि मैं मेरे भाई और मेरे माँ बाप ये सारे यानी कि 11 सितारे और एक सूरज और एक चांद ये सारे के सारे मुझे सजदा कर रहे हैं। इन्नी रअयतु अहद अशर कौकबन वश्शम्स वलकमर रअयतुमूनी साजिदीन, रअयतुमूनी और का जो लफ्ज है ये ख्वाब के लिए आता है, चुनाचे जो रआ का लफ्ज है ये ख्वाब के लिए इस्तेमाल हुआ है, लिहाजा मेराज भी जो थी वो ख्वाब थी, असल में मेराज नहीं था। तो कुरान में जहाँ भी लफ्ज आया वो ख्वाब का लफ्ज आया, और जहाँ तक जो रिवायत कुरान की आयत है सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम, तो यहाँ पे सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन, अब्दिही के अंदर भी रूहानी अब्द मुराद है, यानी असल इंसान नहीं है बल्कि उसका ख्वाब है। ये पहली बात कहते हैं कि जो कुरान में मेराज का जिक्र है वो रईना के लफ्ज से है, और रईना का लफ्ज हमेशा ख्वाब के लिए बोला जाता रहा है कुरान में, वरना किसी और माने के लिए इस्तेमाल नहीं हुआ। एक बात। दूसरी बात, अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला ने फरमाती हैं कि मैंने मा फकतु जसद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अल्लाह के नबी के जिस्म मुबारक को कभी बिस्तर से अलग नहीं देखा कि आप रात में गए और गए और गए और गए और फिर आए नहीं और फिर सुबह पहुंचे, कभी मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर को बिस्तर मुबारक से अलग नहीं देखा। तो इसका मतलब है कि जो आया बिस्तर के ऊपर ही आया, जिस्म यही था और रूह कहीं और गई थी, ख्वाब आया था। ये दूसरी दलील। और तीसरी दलील, हजरत माविया रजी अल्लाह अन्हु बड़े जलील कदर सहाबी और पढ़े लिखे सहाबी हैं, वो फरमाते हैं कि जो लोग कहते हैं अल्लाह के नबी आसमानों पे गए हैं वो गलत कहते हैं, ये उनकी रिवायत। इस तीन किस्म के दलायल मुख्तसर मैंने आपके सामने अर्ज किए। तो वो लोग जो कहते हैं कि ख्वाब अल्लाह के नबी को जो आया मेराज जो अल्लाह के नबी को हुआ है वो असल में ख्वाब है, वो मेराज नहीं है। उलमा अहले सुन्नत वल जमात
जमहूर उलमा जो उस जमाने में भी थे और आज के जमाने में भी है, उन सब की जो बात है वो थोड़ी मुख्तलिफ है। वो कहते हैं मेराज जो हुई है वो जिसमें अतहर के साथ हुई है, जिसमें मुबारक के साथ हुई, और इसी जिस्म के साथ आप आसमानों पे गए और सैर की। इसलिए कि अल्लाह ने जो कुरान में फरमाया सुभान अल्लज़ी असरा, असरा कहते हैं सैर कराने को, असरा कहते हैं सफर को। तो सफर तो जिसमें जिस्म के साथ होता है, जिस्म के बगैर तो सफर हो नहीं सकता, वरना यहां से लेके अमेरिका जाने के लिए सिर्फ ख्याल के जाने के लिए आपको कितना सफर करना पड़ेगा? कोई सफर नहीं, एक सेकंड लगेगा तो हो जाएगा। तो असरा तो रात के सफर को कहते हैं, और सफर का लफ्ज जो है वो जिस्म के साथ मखसूस होता है, ख्यालात के साथ मखसूस नहीं होता। मेरा ख्याल है कि वो अमेरिका में होगा, तो आपके ख्याल को अमेरिका पहुंचने के लिए कोई गाड़ी की सवारी चाहिए, कोई चीज चाहिए? नहीं। इसका मतलब ये है कि सैर जो जिस्म के साथ होती है, जिस्म के बगैर सैर नहीं हो सकती, ये एक बात। फिर सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, मैं अपने बंदे को लेकर गया। कभी भी कुरान मजीद के अंदर रूह का इतलाक बंदे पर नहीं हुआ, रूह के लिए बंदे का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया गया। वलम्मा काम अब्दुल्लाह, लम्मा काम अब्दुल्लाह, वो अल्लाह का बंदा बन के खड़ा हो गया, वो अल्लाह का बंदा बन के खड़ा हो गया। ये जिस्म मुराद है, रूह मुराद नहीं है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहां पर बंदों नबियों का लफ्ज इस्तेमाल किया, वहां पर बंदों का लफ्ज इस्तेमाल किया, और बंदा बंदा जो है वो जिस्म को कहा जाता है, ख्याल को बंदा नहीं कहते, रूह को बंदा नहीं कहते, ख्वाब को बंदा नहीं कहते। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, बंदे के साथ हुआ, ये दूसरी बात। और फिर तीसरी बात, लैलम मिनल मस्जिद हराम, रात के वक्त हुआ। अगर ख्वाब का जिक्र है तो ख्वाब तो आते ही रात को है, दिन का ख्वाब तो वैसे भी आमतौर पर सच्चा नहीं होता, ख्वाब तो आता रात को है। जब ख्वाब रात को आता है तो रात को अल्लाह ने अलग से क्यों जिक्र किया? इसका मतलब है अल्लाह ने एक टाइम बताया कि मैं इस टाइम पर लेके गया हूँ, सैर पे लेके गया हूँ, अपने बंदे को लेके गया हूँ, और एक टाइम पे लेके गया हूँ, और वो टाइम है रात का वक्त। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिद, रात के वक्त लेके गया हूँ। और कहाँ से कहाँ तक लेके गया हूँ? जहाँ से उठाया है और जहाँ तक पहुँचाया है, वो भी जिक्र किया। लैलम मिनल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा लेकर के, कि इब्तिदा भी बताई और इंतहा भी बताई, डिपार्चर भी बताया और जहां पर उतरना है वो भी बताया कि यहां से चलेंगे और यहां पर पहुंचेंगे, हर चीज बताई। तो ये जिस्म के साथ हो सकते हैं, ख्यालात और ख्वाब के साथ नहीं हो सकता। लिहाजा वहां पे जो वमा अरैना कल्लती, तो जो अरैना का लफ्ज है वो हकीकी मानों में, वो ख्वाब के मानों में नहीं है। खैर, थोड़ी इल्मी बहस से हो सकता है समझ में ना आए। फिर जो बात अम्मा आयशा ने फरमाई वो बिल्कुल सही है। अम्मा आयशा फरमाती हैं कि मैंने अल्लाह के नबी को कभी बिस्तर से जुदा नहीं देखा। हैं? अम्मा आयशा फरमा रही हैं ये, अल्लाह के नबी को, अम्मा आयशा बिल्कुल सच फरमा रही हैं। ना अम्मा आयशा झूठ बोल सकती हैं, ना हजरत माविया झूठ बोल सकते हैं, उनकी बात बिल्कुल सही है। जब उनकी बात सही है तो इसका मतलब है कि आपको मेराज होना हुआ। देखिए, अम्मा आयशा की जो बात है कि अल्लाह के नबी को मैंने कभी भी बिस्तर से अलग नहीं देखा, तो ये बात हम उस वक्त मेराज के लिए तस्लीम कर सकते हैं जब अम्मा आयशा अल्लाह के नबी के घर में हो। अल्लाह के नबी को तो उस वक्त अम्मा आयशा से शादी नहीं हुई, अम्मा आयशा की रुख्सती नहीं हुई, ना अम्मा आयशा आपके घर में उस वक्त मौजूद थी। अम्मा आयशा की रुख्सती हुई पहली हिजरी के अंदर, और मेराज तो हिजरत से पहले हुई है। लिहाजा अल्लाह के नबी को बाद में मेराजें हुई, बहुत सी रूहानी मेराजें हुई हैं। उसके बारे में किसी ने कह दिया होगा कि अल्लाह के नबी जो अपने जिस्म के साथ उभर गए, तो हजरत आयशा ने फरमाया होगा नहीं नहीं, वो जिस्म के साथ नहीं गए, उनको ख्वाब आई होगी ये वाली बात। तो ये बात के किसी किस्से के बारे में बोला। और हजरत माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु 9 हिजरी में आके मुसलमान हो रहे हैं, यानी हिजरत के 9 बरस के बाद, हिजरत के 8 बरस के बाद हजरत माविया मुसलमान हो रहे हैं, और जो मेराज हुई है वो हिजरत से 2 साल पहले हो रही है। तो हजरत माविया को इसके हकायक का नहीं पता हो सकता। हाँ, 9 हिजरी में कोई ऐसी बात हुई होगी तो हजरत माविया ने जवाब में फरमाया होगा कि नहीं, अल्लाह के नबी ऊपर नहीं गए,
اللہ کے نبی یہی تھے، یہ خواب کی بات ہے، الہام کی بات ہے یا وحی کی بات ہے؟ تو لہٰذا یہ بات بھی صحیح ہے اور دوسری بات بھی صحیح ہے. لہٰذا کسی کے بارے میں اختلاف جب ہو جائے اس کو اس کے جو نیکیاں ہیں اس کو بھی دبا دینا. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بغداد میں تشریف لائے، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر اطہر پر پہنچے، اس قبر اطہر کے ساتھ جو مسجد مبارک ہے اس مسجد میں گئے اور نماز پڑھی. جب نماز پڑھی تو ہاتھ ناف کے نیچے باندھے اور رفع الیدین نہیں کیا. حالانکہ امام شافعی پہلا وہ بندہ ہے جس نے امام ابو حنیفہ سے سب سے پہلے اختلاف کیا کہ نہیں نماز میں رفع الیدین ہونا چاہیے، ورنہ اس سے پہلے امام مالک نے بھی اختلاف نہیں کیا تھا. چنانچہ امام شافعی نے اختلاف کیا اور انہوں نے قبر پہ آ کے چھوڑ دیا تو شاگرد پریشان ہوئے، کیا استاد جی آپ نے مسلک تبدیل کر دیا؟ فرمایا نہیں مسلک تبدیل نہیں کیا، بس صاحب انی استحییت من صاحب هذا القبر، مجھے اس قبر والے سے حیا آتی ہے، لہذا میں نے یہاں پر آ کے اس کے مسلک کے مطابق نماز پڑھی ہے. تو آپس میں اختلاف ہونے کی وجہ سے کوئی مخالفت، کوئی لڑائی، کوئی نفرت انگیزی، کوئی مقابلے بازی، ایک دوسرے پہ کفر کے فتوے لگا دینا، یہ نہیں، یہ بات صحیح نہیں ہے. صحابہ کرام میں بھی اختلاف ہوا، جیسے کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے کچھ تھوڑی سی بات عرض کیا. تو معراج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جسم مبارک کے ساتھ ہوئی ہے اور آپ جسم اطہر کے ساتھ آسمانوں پہ گئے ہیں، اور اب سمجھیں تھوڑی سی آگے کی بات کہ اصل میں اس رات میں دو سفر ہوئے. ایک سفر ہوا ہے مکہ سے لے کر مسجد اقصا تک، اس کو کہتے ہیں اسرا، اس سفر کو کہتے ہیں اسرا. اور پھر مسجد اقصا سے اوپر آسمانوں کی طرف جو سفر ہوا ہے یہ دوسرا سفر ہے، اس کو کہتے ہیں معراج. اسرا کا ذکر قرآن میں ہے اور معراج کا ذکر حدیثوں میں ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ، تو اسرا جو ہے وہ مکہ سے لے کے مسجد اقصا تک ہے، اور معراج کا سفر مسجد اقصا سے لے کے آسمانوں تک ہے. اور یہ سفر بالکل برحق ہے، علماء اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ معراج بالکل برحق ہے. معراج اسرا کا انکار کرنے والا کافر ہے اور معراج کا انکار کرنے والا فاسق کہلائے گا. اس سفر کے اندر جو چیزیں کھلیں اللہ کے نبی کے حوصلے کے لیے، وہ چیزیں میں انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا. سب سے پہلی بات بتاؤں کہ مسجد حرام، سبحان الذی اسرا بعبدہ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد حرام، یہ حرم کا علاقہ مراد ہے، خاص مسجد حرام مراد نہیں ہے بلکہ پورا حرم کا علاقہ ہے. جیسے کہ آج ایک بات مشہور ہے کہ لوگ کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کعبۃ اللہ کے اندر پیدا ہوئے تھے، یہ بات بالکل جہالت پہ مبنی، بالکل بے وقوفی پہ مبنی. آپ خود سوچیں کسی کی عورت کو تکلیف ہو بچہ ہونے کی تو عورت مسجد میں آ جاتی ہے، آپ خود سمجھ سکتے ہیں، خود سوچ سکتے ہیں. کسی عورت کو تکلیف ہو مسجد میں نہیں آتی بلکہ غیبت دائیہ کے پاس جاتی ہے. اب آپ سمجھیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ محترمہ حرم میں کیسے آئی ہوں گی؟ حرم میں تو نہیں آ سکتی، اور عورت کو تکلیف ہوتے ہی بچہ ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ تکلیف میں کچھ نہ کچھ وقت لگتا ہے. تکلیف کے درجات ہوتے ہیں، پہلے ایک درجے کی، پھر دوسرے درجے کی، پھر تیسرے درجے کی، اور آخر میں آخری درجے کی تکلیف ہوتی ہے جب بچہ ہوتا ہے. تو کیا اور حرم کی مقدار اس وقت اتنی چھوٹی تھی جتنی یہاں سے لے کے یہ گلی کا آخر ہے، اتنی کعبۃ اللہ کی مقدار تھی، اتنی بڑی جگہ بھی نہیں تھی. تو سمجھیں حرم جو ہے وہ صرف مسجد حرام کو نہیں کہتے. ایک طرف سے آ جائیں مسجد عائشہ، جو لوگ وہاں پہ گئے ہوئے ہیں، مسجد عائشہ 3 میل ہے، اور دوسری طرف جہرانہ جو کہ 24 میل ہے، اور تیسری طرف سے یہ لملم ہے، چوتھی طرف سے حدیبیہ ہے. یہ حدود حرم ہیں، یہ حرم کی حدود ہیں، کعبۃ اللہ کی حدود ہیں، ان چیزوں کو حرم کہتے ہیں. چنانچہ اس حرم کی حد بندی کے اندر جو بچہ پیدا ہوا اس کو کہا جاتا ہے یہ حرم میں پیدا ہوا. چنانچہ ہمارے آقا بھی حرم میں پیدا ہوئے، حضرت زید، حضرت اور بہت سے صحابہ، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی مرتضی، حضرت ابوبکر صدیق، یہ سب حرم میں پیدا ہوئے. تو یہ سب حرم میں پیدا ہونے کا مطلب یہ ہے، یہ ہوتا ہے حرم میں پیدا ہونے کا مطلب، یہ نہیں کہ کعبۃ اللہ کے اندر طواف کرے تو وہاں بچہ اچانک سے پیدا ہو گیا. چنانچہ
من المسجد الحرام کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس وقت اس رات میں آرام فرما رہے تھے وہ حضرت ام ہانی کے گھر میں آرام فرما رہے تھے اور یہ مسجد حرام سے باہر تھا. آج یہ مسجد حرام سے اندر داخل ہوتا ہے باب عمر بن عبدالعزیز کی طرف سے جائیں تو دائیں طرف کچھ جگہ مخصوص ہیں, وہ پلر ڈبل کر کے بنا ہوا ہے کہ جس کی نشانی بنائی ہوئی ہے کہ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے. یہ ام ہانی کا گھر تھا جو آپ کی پھوپھی کی بیٹی تھی, تو آپ یہاں پر آرام فرما تھے, یہاں سے آپ کو اٹھایا اور یہاں سے آپ کو اٹھا کے حرم میں لے کر آئے. تو یہاں پر جو معراج کے سفر کی ابتدا ہوئی ہے وہ یہاں سے ہوئی ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے, اور یہ معراج کی روایت 45 صحابہ سے ہے جو میں آگے انشاءاللہ عرض کروں گا, صرف ایک صحابی سے نہیں بلکہ متواتر ہیں. بہت سے صحابہ کہتے ہیں کہ 44 مرتبہ معراج ہوئی ہے, ایک مرتبہ جسم کے ساتھ اور 44 مرتبہ روح کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج ہوئی ہے. تو یہ وہ معراج کا ذکر ہے جس معراج میں آپ نے حقائق کھولے. بعض مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جن کے پیٹ کمروں کی طرح بڑے ہیں اور ان کے پیٹ کے اندر سانپ بھی ہیں اور بچھو بھی ہیں جو ان کو ڈنگ مار رہے ہیں. میں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا, میں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں, تو فرمانے لگے یہ وہ لوگ ہیں جو کہ سود کھایا کرتے تھے, یہ وہ لوگ ہیں جو کہ سود کا مال لیا کرتے تھے, سود کا مال دیا کرتے تھے. فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, کہ جو سود کھانے والا ہے وہ اللہ سے جنگ کرتا ہے. ہاں جی بیٹھے بیٹھے پیسے مل رہے ہیں تو استعمال ہو جانے چاہیے وغیرہ وغیرہ, آج کا سود اور ہے, اس زمانے کا سود اور ہے, یہ تو سمجھنے کی بات ہے. بہرحال اس نوعیت کی بہت سی باتیں ہیں جو بعض چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی ہیں, اور بہت سی چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے یہ خواب میں دیکھا ہے. تو ایسی بہت سی باتیں ہیں, تو ان خواب میں دیکھی گئی باتوں کو معراج روحانی کہتے ہیں. اور جو آپ نے جس میں اثر کے ساتھ دیکھیں, اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھیں, وہ جو باتیں تھیں وہ معراج جسمانی کے ساتھ تھیں. چنانچہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جسم میں اتھر کے ساتھ معراج پر نہیں گئے, تو ان کی بات کے لیے اتنا کافی ہے کہ اگر کسی کو خواب آیا ہے تو اس سے کوئی سوال نہیں کر سکتا ابھی تم نے راستے میں کیا دیکھا. لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صبح بیان فرمایا کہ میں نے خواب دیکھا ہے تو میں معراج میں گیا تھا, تو لوگوں نے آ کے سوالات کرنا شروع کیے, اچھا آپ ہمیں بتائیے مسجد اقصی کے کتنے دروازے ہیں, مسجد اقصی کی کتنی کھڑکی ہیں, راستے میں کتنے قافلے جا رہے تھے, ان کا کیا کیا معاملہ تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنا اور پھر اس کے بعد جواب طلب کرنا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے جوابات کے لیے پریشان ہو جانا, یہ ساری باتیں اس بات کا ثبوت دیتی ہیں کہ معراج ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جسم اطہر کے ساتھ ہوئی تھی. اس کے اندر مزید کیا حقائق تھے, بیت ام ہانی سے یہ معراج شروع ہوئی ہے اور پھر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں آئے ہیں, کعبۃ اللہ کے بعد براق لائی گی, براق سے آپ مسجد اقصی پہنچے, انبیاء کی امامت کروائی, انبیاء کی امامت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور آسمانوں کی طرف جلوہ افروز ہوئے. ایک آخری بات سنا کے میں آج کی بات ختم کرتا ہوں. قیصر کے پاس حضرت داہیہ قلبی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا اور دہیہ قلبی خط لے کے گئے, تو قیصر روم نے وہ خط دیکھا تو کہا جی ہماری کتابیں لے کر آؤ ہم تصدیق کریں گے, تو کتابیں میسر نہیں تھیں, تو انہوں نے کہا کہ پتہ کرو کہ یہاں پر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو کہ مکہ میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ دار ہو, کہا جی ہم ابھی پتہ کرتے ہیں. چنانچہ کافی سارے لوگ جن کا سربراہ حضرت ابو سفیان تھے وہاں پر موجود تھے, ابو سفیان اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے, تو چنانچہ جب قیصر روم نے بلایا تو ابو سفیان وہاں پہنچے, جی ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ سوالات کرنے ہیں, جی کیجئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوالات کیے, جی اس کا نسب کیسا ہے, کہا جی بہت اعلیٰ نسب ہے. تو قیصر روم کہنے لگا ہاں انبیاء کے نسب ایسے ہی ہوتے ہیں, انبیاء عالی نسب ہوا کرتے ہیں. نمبر دو بتاؤ کہ اس کے متبعین کون ہیں, کہ جی اس کے زیادہ تر متبعین جو ہیں وہ غریب غربا لوگ ہیں, جو غریب لوگ ہیں وہ زیادہ تر اس سے تعلق رکھنے والے. کہا ہاں انبیاء سے تعلق رکھنے والے ابتدان غریب لوگ ہی ہوتے ہیں.
امیر لوگ عام طور پہ قدر نہیں کرتے. تو یہ دوسرے درجے کا سوال بالکل ٹھیک ہے. ابو سفیان بڑے پریشان ہوئے اس کے سوالات سے اور کہنے لگے کہ اگر کیسر روم اس کی تصدیق کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت کی سپر پاور اس کا کلمہ پڑ لے گی تو ہمارا کیا بنے گا؟ تو مکہ میں ایک دستہ بھیجے گا تو سب چڑھائی کر کے ختم ہو جائے گا. تو ابو سفیان نے اس وقت شک ڈالنے کے لیے کہا ساری باتیں تو آپ تصدیق کر رہے ہیں لیکن ایک بات جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بڑی حیرت انگیز ہے. آپ بھی کہیں گے کہ یہ سچ ہو نہیں سکتا کہ وہ کہتے ہیں جی میں ایک رات میں مکہ سے اڑا ہوں اور آپ کے بیت المقدس کیسر روم نے منت مانی تھی اور وہ منت یہ تھی کہ میں پیدل چل کے مسجد اقصی پہنچوں گا. چنانچہ وہ 2 مہینہ سفر پیدل کیا, پیدل کر کے مسجد اقصی پہنچا تو یہاں سے دحیہ قلبی خط لے کے وہاں پہنچ گئے. جب اس نے وہاں جا کے نماز پڑھی دحیہ قلبی نے خط پکڑا دیا. تو آپ 2 مہینے میں سفر کر کے پہنچے اور وہ کہتے ہیں کہ میں رات کو اڑا ہوں اور مسجد اقصی آیا, یہاں انبیاء کو نماز پڑھائی, پھر آسمانوں پہ گیا, آسمانوں سے پھر واپس مکے میں آؤں اور صبح تھی. یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی. تو قیصر روم نے کہا ہاں بھائی علماء کرام بیٹھے ہو بتاؤ یہ بات سچی ہو سکتی ہے؟ تو کل میں کھڑا ہوا جی میں تصدیق کرتا ہوں یہ بات سچی ہے. تو وہ کیسے؟ سیرت حلبیہ میں یہ واقعہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. لگے کہ بات یہ ہے کہ انی لعارف تلک اللیلہ, میں اس رات کا قصہ جانتا ہوں, کہ میں بیت المقدس کا امام ہوں اور میں وہاں نماز پڑھاتا ہوں لوگوں کو. 2 نمازیں ہوتی تھی دین یہودیت کے اندر, تو میں لوگوں کو وہاں نماز پڑھاتا ہوں. تو بات یہ ہوئی کہ ایک رات مسجد اقصی کا دروازہ بند نہیں ہو رہا تھا. میں نے سارے لوگوں کو جگایا کہ دروازہ بند کرو, اس میں بڑے مال و دولت رکھا ہوا ہوتے ہیں, نذرانے ہوتے ہیں, سونے چاندی کے زیورات ہوتے ہیں, اتنا کچھ رکھا ہوا ہے, ایسا نہ ہو کہ رات کو کوئی چوری کر کے لے جائے, کسی نے کوئی گڑبڑ کی ہو. کہ ہم نے مستری بھی بلا لیے, ہم نے سارے لوگ بلا لیے. تو جنہوں نے دروازہ بنایا تھا وہ کہنے لگے لگتا ہے کہ اس کے اوپر جو دیوار ہے نا وہ نیچے گر گئی ہے. اب دروازہ ہل نہیں رہا, اب تو ظاہری بات ہے اس کے لیے دن کی روشنی چاہیے, کام چاہیے. چنانچہ اس نے کیا کہ ٹھیک ہے میں مسجد کا ذمہ دار ہوں, وہ دروازے کے اوپر چارپائی ڈالی اور سو گیا. کہنے لگا میں رات کو سو گیا, صبح جب میں اٹھا ہوں تو میں نے دیکھا کہ دروازے کے سامنے جو جگہ ادھر صفائی ہے اور کچھ سوراخ جو بند کیے ہوئے تھے وہ سوراخ کھلے ہوئے ہیں. خیر میں اندر گیا, نماز وغیرہ پڑھائی اور سارے معاملات ہوئے, باہر نکلا تو میں نے دروازے کو ہاتھ لگایا تو بند ہو گیا. کہ رات کو ہم 15-20 لوگ زور لگا رہے ہیں بند نہیں ہوا, اور اب میرے اکیلے کے ہاتھ لگانے سے بند ہو گیا. کہنے لگا کہ میں نے جب باہر دیکھا تو دیکھا کہ وہاں پر جانور کے کھڑے ہونے کے نشانات ہیں, جانور جو کھڑا ہوتا ہے اس کے نشانات ہیں, اور جانور جہاں باندھا جاتا ہے تو ان سوراخوں کے اندر ہم نے چیزیں وغیرہ ڈال کر ان کو بند کیا ہوا تھا, تو وہ سوراخ بھی ایک کھلا ہوا تھا, بلکہ اس کی جگہ پر ایک نیا سوراخ بھی وہاں موجود تھا. تو مجھے سمجھ میں آیا, میں نے کتابیں کھول کے دیکھی تو وہاں کتابوں میں تھا کہ ایک نبی آئے گا جو بیت المقدس کے اندر رات کو انبیاء کو نماز پڑھائے گا اور اس کے بعد معراج میں جائے گا. میں اس رات کو جانتا ہوں. یہ جو قصہ سنا رہا ہے اور اس کے نبی کی طرف نسبت ہے, یہ قصہ بالکل سچ ہے, یہ قصہ بالکل حقیقت ہے. چنانچہ وہ یہی شب معراج تھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی ہے. اس کے بارے میں مزید باتیں ہیں انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا. اللہ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا.